आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। रहमान ने कुरान सिखाया, उसी ने इंसान को पैदा किया और उसे बोलना सिखाया। आफताब और महताब मुकर्ररा हिसाब से हैं और सितारे और दरख्त दोनों सजदा करते हैं। उसी ने आसमान को बुलंद किया और उसी ने तराजू रखी ताकि तुम तोलने में तजावज़ ना करो। इंसाफ के साथ वज़न को ठीक रखो और तोल में कम ना दो। और उसी ने मखलूक के लिए ज़मीन बिछा दी जिसमें मेवे हैं और खोशे वाले खजूर के दरख्त हैं और भुस वाला अनाज है और खुशबूदार फूल हैं। बस ए इंसानों और जिन्नों, तुम अपने परवरदिगार की किस किस नेमत को झुठलाओगे। उसने इंसान को बजने वाली मिट्टी से पैदा किया जो ठीकरी की तरह थी और जन्नात को आग के शोले से पैदा किया। बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। वो रब है दोनों मशरिकों और दोनों मगरिबों का। तो ए जिन्नों और इंसानों, तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। उसने दो दरिया जारी कर दिए जो एक दूसरे से मिल जाते हैं। इन दोनों में एक आड़ है कि इससे बढ़ नहीं सकते। बस अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुठलाओगे। इन दोनों में से मोती और मूंगे बरामद होते हैं। फिर तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। और अल्लाह ही की मलकियत में हैं वो जहाज़ जो समंदरों में पहाड़ की तरह बुलंद चल फिर रहे हैं। बस ए इंसानों और जिन्नों, तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। जो कुछ भी ज़मीन पर है सब फना हो जाने वाला है। सिर्फ तेरे रब की ज़ात जो अज़मत और इज़्ज़त वाली है बाकी रह जाएगी। फिर तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। सब आसमान और ज़मीन वाले उसी से मांगते हैं। हर रोज़ वो एक शान में है। फिर तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। जिन्नों और इंसानों के ग्रोहों, अनकरीब हम तुम्हारी तरफ पूरी तरह मतवज्जे हो जाएंगे। फिर तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। ऐ ग्रोह जिन्नात व इंसान, अगर तुम में आसमानों और ज़मीन के किनारों से बाहर निकल जाने की ताकत है तो निकल जाओ, निकल भागो। बग़ैर गलबा और ताकत के तुम नहीं निकल सकते। फिर अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। तुम पर आग के शोले और धुआं छोड़ा जाएगा, फिर तुम मुकाबला ना कर सकोगे। फिर अपने रब की नेमतों में से किस किस नेमत को झुठलाओगे। बस जब कि आसमान फटकर सुर्ख हो जाए जैसे कि सुर्ख चमड़ा, बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। उस दिन किसी इंसान और किसी जिन से उसके गुनाहों की पुरसश ना की जाएगी। बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। गुनाहगार सिर्फ हुलिया से ही पहचान लिए जाएंगे और उनकी पेशानियों के बाल और कदम पकड़ लिए जाएंगे। बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। ये है वो जहन्नम जिसे मुजरिम झूठा जानते थे। उसके और खोलते हुए गर्म पानी के दरमियान चक्कर खाएंगे। बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। और उस शख्स के लिए जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डरा दो जन्नतें हैं। बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। दोनों जन्नतें बहुत सी टहनियों और शाखों वाली हैं। बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। इन दोनों जन्नतों में दो बहते हुए चश्मे हैं। बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। इन दोनों जन्नतों में हर किस्म के मेवों की दो किस्में होंगी। फिर तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। ऐसी जन्नतें ऐसे फर्शों पर तकिया लगाए हुए होंगे जिनके अस्तर दबीज रेशम के होंगे और उन दोनों जन्नतों के मेवे बिल्कुल करीब होंगे। बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। वहाँ शर्मीली नीची निगाह वाली हूरें हैं जिन्हें उनसे पहले किसी जिन्न और इंस ने हाथ नहीं लगाया। बस अपने पालने वाले की किस किस नेमत को झुठलाओगे। वो हूरें मिसले याकूत और मूंगे के होंगी। बस तुम अपने रब की, अपने परवरदिगार की किस किस नेमत को झुठलाओगे। एहसान का बदला एहसान के सिवा क्या है। बस अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। और उनके सिवा दो जन्नतें और हैं। बस तुम अपने परवरिश करने वाले की किस किस नेमत को झुठलाओगे जो दोनों गहरी सब्ज स्याही माइल हैं। बताओ अब अपने परवरदिगार की किस किस नेमत को झुठलाओगे। उनमें दो जोश से उबलने वाले चश्मे हैं। फिर तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुठलाओगे। इन दोनों में मेवे और खजूर और अनार होंगे। क्या अब भी रब की किसी नेमत की तकजीब तुम करोगे। इनमें नेक सीरत खूबसूरत औरतें हैं। बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुठलाओगे। गोरी रंगत की हूरें जन्नती खैमों में रहने वालियां हैं। बस ए इंसानों और जिन्नों,
تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان کو ہاتھ نہیں لگایا گیا کسی انسان یا جن نے اس سے قبل، بس اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کے ساتھ تم تکذیب کرتے ہو؟ سبز مسندوں اور عمدہ فرشوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے، بس اے جنوں اور انسانوں، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تیرے پروردگار کا نام بابرکت ہے جو عزت و جلال کا مالک ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا بات ہے کہ تم خاموش رہتے ہو؟ تم سے تو اچھے جن ہیں کہ جب جن والی رات کو میں نے یہ صورت ان پر پڑھی تو میں نے جب بھی فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پڑھا تو وہ اس کے جواب میں کہتے لا بِشَيْءٍ مِّن نِعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ۔ کہتے ہیں کہ یہ اہل مکہ کے جواب میں ہے جو کہتے تھے کہ یہ قرآن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی انسان سکھاتا ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ ان کے اس قول کے جواب میں ہے کہ رحمان کیا ہے؟ قرآن سکھانے کا مطلب ہے اسے آسان کر دیا، یا اللہ نے اپنے پیغمبر کو سکھایا اور پیغمبر نے امت کو سکھایا۔ اس صورت میں اللہ نے اپنی بہت سی نعمتیں گنوائی ہیں، چونکہ تعلیم قرآن اس میں قدر و منزلت اور اہمیت اور افادیت کے لحاظ سے سب سے نمایاں ہے، اس لیے پہلے اسی نعمت کا ذکر فرمایا ہے۔ یعنی یہ بندر وغیرہ جانوروں سے ترقی کرتے کرتے انسان نہیں بن گئے ہیں، جیسا کہ ڈارون کا فلسفہ ارتقاء ہے، بلکہ انسان کو اسی شکل و صورت میں اللہ نے پیدا فرمایا ہے جو جانوروں سے الگ ایک مستقل مخلوق ہے۔ انسان کا لفظ بطور جنس کے ہے۔ اس بیان سے مراد ہر شخص کی اپنی مادری بولی ہے جو بغیر سیکھے از خود ہر شخص بول لیتا اور اس میں اپنے مافی ضمیر کا اظہار کر لیتا ہے، حتیٰ کہ وہ چھوٹا بچہ بھی بولتا ہے جس کو کسی بات کا علم اور شعور نہیں ہوتا۔ یہ اس تعلیم الہی کا نتیجہ ہے جس کا ذکر اس آیت میں ہے، یعنی آیت نمبر 3 میں۔ آیت نمبر 4 کے بارے میں ہے، یعنی اللہ کے ٹھہرائے ہوئے حساب سے اپنی اپنی منزلوں پر رواں دواں رہتے ہیں، ان سے تجاوز نہیں کرتے، جیسے دوسرے کسی مقام پر فرمایا ہوا ہے الم تر ان اللہ یسجد لہ من فی السماوات و من فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب۔ سورہ حج کی یہ آیت ہے، یعنی زمین میں انصاف رکھا جس کا اس نے لوگوں کو حکم دیا، جیسے فرمایا لقد ارسلنا رسولنا بالبینات وانزلنا معہم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط، یعنی انصاف سے تجاوز نہ کرو۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ تفسیر تو بہت لمبی چوڑی ہے، دل بھی چاہ رہا ہے کہ ساری چیزوں کو بیان کروں اور اچھے سے اس کے اوپر باتیں ہوں۔ یہاں سے میں دیکھتی ہوں آیت نمبر 40 کے بعد کی جو آیات ہیں ان میں بہت یعنی اللہ کے عذاب کو ٹالنے کی تم قدرت نہیں رکھو گے۔ قیامت والے دن آسمان پھٹ پڑے گا، فرشتے زمین پر اتر آئیں گے، اس دن یہ نار یعنی جہنم کی شدت حرارت پگھل کر سرخ نری کے چمڑے کی طرح ہو جائے گی، دہان یعنی سرخ چمڑا، یعنی جس وقت وہ قبروں سے باہر نکلیں گے، ورنہ بعد میں موقف حساب میں ان سے باز پرس کی جائے گی۔ بعض نے اس کا مطلب یہ بیان کیا ہے کہ گناہوں کے بابت نہیں پوچھا جائے گا، کیونکہ ان کا تو پورا ریکارڈ فرشتوں کے پاس بھی ہوگا، اور اللہ کے علم میں بھی البتہ پوچھا جائے گا کہ تم نے یہ کیوں کیے، یا یہ مطلب ہے ان سے نہیں پوچھا جائے گا بلکہ انسانی اعضاء خود بول کر ہر بات بتلائیں گے۔ یعنی جس طرح اہل ایمان کی علامت ہوگی کہ ان کے اعضائے وضو چمکتے ہوں گے، اسی طرح گناہ گاروں کے چہرے سیاہ آنکھیں نیلگوں اور وہ دہشت زدہ ہوں گے۔ فرشتے ان کی پیشانیاں ان کے قدموں کے ساتھ ملا کر پکڑیں گے اور جہنم میں ڈال دیں گے، یا کبھی پیشانیوں سے اور کبھی قدموں سے انہیں پکڑیں گے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ یعنی کبھی انہیں جہیم کا عذاب دیا جائے گا اور کبھی ماء حمیم پینے کا عذاب، یعنی گرم یعنی سخت کھولتا ہوا گرم پانی جو ان کی آنتڑیوں کو کاٹ دے گا۔ اعاذنا اللہ منہا۔ جیسے حدیث میں آتا ہے 2 باغ چاندی کے ہیں، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 باغ چاندی کے ہیں جن میں برتن اور جو کچھ ان میں ہے سب چاندی کے ہوں گے، 2 باغ سونے کے ہیں اور ان کے برتن اور جو کچھ اس میں ہے سب سونے کے ہی ہوں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بعض آثار میں ہے، تفسیر سورہ رحمان کے بعض آثار میں ہے کہ سونے کے باغ خواص مومنین مقربین اور چاندی کے باغ عام مومنین اصحاب الیمین کے لیے ہوں گے۔ یہ اشارہ ہے اس طرف کہ اس میں سایہ گنجان اور گہرا ہوگا، نیز پھلوں کی کثرت ہوگی، کیونکہ کہتے ہیں ہر شاخ اور ٹہنی پھلوں سے لدی ہوگی۔
یعنی ذائقے اور لذت کے اعتبار سے ہر پھل 2 قسم کا ہوگا۔ یہ مزید فضل خاص کی ایک صورت ہے۔ بعض نے کہا کہ ایک قسم خشک میوے کی اور دوسری تازہ میوے کی ہوگی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ابری یعنی اوپر کا کپڑا ہمیشہ استر سے بہتر اور خوبصورت ہوتا ہے، یعنی صرف استر کا بیان ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اوپر یعنی ابری کا کپڑا اس سے کہیں زیادہ عمدہ ہوگا، اتنے قریب ہوں گے کہ بیٹھے بیٹھے بلکہ لیٹے لیٹے بھی توڑ سکیں گے، یعنی پھل اتنے نزدیک ہوں گے جن کی نگاہیں اپنے خامندوں کے علاوہ کسی پر نہیں پڑیں گی اور ان کو اپنے خامند ہی سب سے زیادہ حسین اور اچھے معلوم ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ یعنی باکرا اور نئی نویلی ہوں گی، ان سے قبل وہ کسی کے نکاح میں نہیں رہی ہوں گی۔ یہ جنت کی حوروں کا وصف بیان کیا جا رہا ہے۔ اللہ رب العزت سے دلی دعا ہے اللہ تعالی ہمیں معاف فرمائے اور ہمیں ہدایت دے۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدقہ جاریہ کے لیے میری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ سنیں، دیکھیں، دوسروں تک پہنچائیں، خود بھی عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ اجازت چاہوں گی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔